السلام علیکم. وعلیکم السلام میم. آپ کا نام؟ میرا نام جی تنویر بھٹا. آپ کیا کرتے ہیں؟ میڈم بیسکلی ٹیکسٹائل انجینئر ہوں اور میرا ٹیکسٹائل انڈسٹری ہے اور میری وائف نے ایک جم لیڈیز جم اسٹارٹ کیا ہے اسٹوڈیو سیکس کے نام سے. ہم نے ابھی ان سے بات کی, آپ لوگوں کو بہت مبارک ہو. جی تھینکس میم. جی تھینکس. ہمارا بہت اچھا ایکسپیرئنس ہے کلک ٹو پرنٹ کی ٹیم کے ساتھ. بڑی اچھی پروفیشنل لوگ ہیں, بڑا پروفیشنلزم کے ساتھ یہ لوگ کام کر رہے ہیں. وی ہیو اے گڈ ایکسپیرئنس ود دیم. ان کی 8th اینیورسری ہے, اس اینیورسری کے موقع پہ آپ ان کو کچھ کہنا چاہیں گے کلک ٹو پرنٹ کے لیے؟ جی میم, ان کو وش کرتا ہوں کہ آنے والا سال ان کے لیے اور بہتر ثابت ہو اور ہر آنے والا ٹائم جو ہے ان کے لیے بہتر ہو. ان شاء اللہ. تھینک یو سو مچ اتنی اچھی دعائیں دینے کے لیے, اینڈ بہت شکریہ. ہیپی نیو ایئر.